अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। हमारा जो आज का प्रोग्राम है माह मार्च के ऊपर। माह मार्च जिसमें बहुत सारी बरकतें हैं, माह रजब की, माह शबान की, मेराज की रात की, और इसके साथ साथ इतनी विलादतें हैं कि आप लोगों के लिए बरकतें ही बरकतें हैं। हर विलादत के लिए मेरी तरफ से और मेरी पूरी टीम की जानिब से आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। और इसके साथ साथ जहाँ पे न्याज है इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम से मंसूब, वहीं पे रजब का भी महीना चल रहा है, विलादत का महीना है मौला कायनात अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम का। और इसके साथ साथ शबान की जो बरकतें आने जा रही हैं, इसके अलावा नरोज़ का भी खसूसी वक्त आप लोगों को माह मार्च में ही मिलेगा, जो कि कबूलियत दुआ का वक्त है। हर साल होने वाला ये नरोज़ का वक्त आप लोगों को इल्म है, या तो 20 को आता है या 21 मार्च को आता है। और इस साल ये वक्त है 20 मार्च का पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक दोपहर 2:39 के ऊपर। पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक दोपहर 2:39 के ऊपर ये बर वक्त है। और इसका एक रूहानी तौर के ऊपर अमल है, जो कि आपको इल्म है कि आप लोग एक पानी के बर्तन में गुलाब का फूल रख सकते हैं, और जिस वक्त गुलाब के उस फूल में हरकत होगी वही ऐन वक्त होगा दुआओं की कबूलियत का। आप लोग ये अमल भी कर सकते हैं। और इसके साथ साथ बहुत सारी दुआओं के साथ हम लोग शुरू करते हैं अपने आज के प्रोग्राम को। और नरोज़ की दुआओं में मुझे भी याद रखेगा इंशाल्लाह। पहले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़ते हैं। एरीज़ बुर्ज हमल के जो हामिल लोग हैं, पूरा माह मार्च अगर एनालाइज़ किया जाए तो आप लोगों के लिए कॉन्फिडेंस लेवल बाइज बहुत ज़्यादा खुद एतमादी है। आमदनी का हसूल होता हुआ नज़र आता है, पैसे की रवानी नज़र आती है, माली मुश्किलात के ऊपर आप लोग गिरफ्त हासिल कर सकते हैं। पहला हफ़्ता जो मार्च का है, इसमें आप लोगों ने ख़ानगी माहौल को थोड़ा सा एहतियात के साथ देखने की ज़रूरत करनी है, क्योंकि फैमिली मेम्बर्स के साथ बिला वजह की नाचाकी, बहस व तकरार की इंडिकेशंस नज़र आती हैं, या फिर ऐसे मामलात जो कि आपके सवारी से रिलेट करते हैं, प्रॉपर्टी से रिलेट कर रहे हैं, घर की शिफ्टिंग करने का इरादा है, या फिर सेल परचेज़ का इरादा है, तो पहला हफ़्ता इस एतबार से ख़ास एहतियात कुन है। गो के सेकंड वीक से ऑनवर्ड्स आप लोगों के फैमिली मेम्बर के साथ रवाबत काफ़ी हद तक इंशाल्लाह नेक रहते हुए नज़र आते हैं। पूरा महीना आपकी आमदनी के वसाइल को बढ़ावा दिलाता हुआ नज़र आएगा। आप किसी न किसी तौर पे अपनी माली मुश्किलात के ऊपर इंशाल्लाह इस पूरे महीने में काफ़ी हद तक गिरफ्त हासिल करते हुए नज़र आएंगे। और बिलखसूस 18 तारीख से लेके बाद वाला जो टाइम है, ये आपके लिए ज़्यादा पॉजिटिव है कि अगर आप कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट का इरादा रखते हैं या किसी नए काम का इरादा है, नई इन्वेस्टमेंट्स का इरादा है, तो उस एतबार से 18 तारीख के बाद का इंतखाब करना आपके लिए ज़्यादा मुनासिब और बेहतर रहेगा। और इवन ख्वाहिशात के एहतराम के साथ साथ मुश्तरका मुफादात के काम हो, या फिर अज़दवाजी ज़िंदगी से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स का सलूशन तलाश करना हो, तो पहले हफ़्ते को निकाल के उसके बाद का पूरा हफ़्ता आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशगवार साबित हो सकेगा। कुव्वत फ़ैसला, कुव्वत इरादी बरकरार और बहाल रहती हुई नज़र आती है। सफ़र का इरादा होगा तो सफ़र आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह वसीला ज़फ़र साबित होगा। माजी में यानी कि पिछले महीने में आप लोगों ने जो ट्रैवल किया होगा, शायद उससे जुड़ी हुई कुछ चीज़ें आपकी थोड़ी सी इल्तवा में पड़ गई होंगी, लेकिन ये महीना आप लोगों का सफ़र के अगराज़ व मकासद के एतबार से भी काफ़ी नेक है। और इसके साथ साथ आपकी ऐसी ख्वाहिशात जो कि मुंसलिक हैं बेसिकली अपने हल्का अहबाब से, तो हल्का अहबाब भी आपको काफ़ी हद तक अच्छा रिस्पॉन्स देता हुआ नज़र आएगा। इज़्ज़त वक़ार बढ़ सकता है। हल्का अहबाब में कुछ नए लोग शामिल होते हुए नज़र आएंगे जो कि बड़े बाअसर बारसूख नज़र आते हैं, और आपका हल्का अहबाब ग्रो करने की वजह से आपका इज़्ज़त वक़ार और भी मज़ीद और ज़्यादा सोशली तौर के ऊपर एक्टिव हो सकेगा। ये पूरा महीना आपके अजीज़ क़ारिब रिश्तेदार और बहन भाई, इन लोगों के साथ पहला एक हफ़्ता थोड़ा सा एहतियात वाला है, लेकिन बाद का पूरा महीना काफ़ी हद तक इंशाल्लाह नेक समरात का हामिल लिए हुए नज़र आता है। रोमानवी ज़िंदगी के एतबार से देखा जाए, मामलात मोहब्बत में थोड़ी सी सेंसिटिविटी बहाल है, लेकिन ये सेंसिटिविटी सिर्फ पहले 15 दिन तक है। 15 मार्च के बाद से रोमानवी ज़िंदगी में सेंसिटिविटी का ख़ात्मा हो सकेगा, और आप लोगों का जिस पर्द से मोहब्बत करते हैं उसके साथ रिश्ता मज़ीद और ज़्यादा उस्तवार हो सकता है, पुख्तगी की तरफ बढ़ सकता है। अगर आप साहिब औलाद हैं तो पहले 15 दिन औलाद की सेहत और उनसे जुड़ी हुई तमाम तर चीज़ों में बहुत ज़्यादा एहतियात बरतने का टाइम है। लेकिन 15 मार्च के बाद का जो टाइम है, ये आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशगवाराना असबाब मुहैया करता हुआ नज़र आता है, और औलाद भी आपके लिए राहत का समा मुहैया कर सकेगी। सेहत जिस्मानी की बात की जाए तो सेहत जिस्मानी इंशाल्लाह काफ़ी हद तक बेहतरी की जानिब जाती हुई नज़र आती है, और आप लोगों की फ़िज़िकल हेल्थ ना सिर्फ बेहतर हो सकेगी, बल्कि आप लोगों के ऐसे रवाबत जो कि आपके को वर्कर्स के साथ हैं, मातहत लोगों के साथ हैं, या फिर आपके हुकाम के साथ हैं, उनमें भी काफ़ी हद तक इंशाल्लाह बेहतरी आती हुई
नज़र आती है, लेकिन सिर्फ पहला जो हफ्ता है उसमें आप लोगों ने नए मामलात का इजरा या फिर अपनी मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में गफलत से थोड़ा सा अवॉइड करना है। उसके बाद का पूरा महीना रिलेशनशिप वाइज काफ़ी हद तक इंशाल्लाह पॉजिटिव है। ऐसे लोग जो कि विरासती प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करना चाह रहे हैं या फिर लिटिगेशन से जुड़े हुए मसाइल हैं और वो आपके हल नहीं हो पा रहे थे, बिला वजह रुकावट का शिकार थे, तो ये पूरा महीना आपका इस एतबार से भी काफ़ी खुशआइंद है। अगर आप लोग ऐसे लोग जो कि तजर्बाकार हैं किसी भी एतबार से लिटिगेशंस के मामलात में, उनके साथ चीज़ें शेयर कर रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, तो आपको बहुत अच्छे समरात मिलने वाले हैं और आपके लिटिगेशन से जुड़ी हुई तमाम तर चीज़ें इंशाल्लाह इस पूरे महीने में सुलझ जाएंगी और आपका नसीब यावरी करता हुआ नज़र आता है। ऐसे तमाम लोग जो कि तालिब इल्म हैं, आपके स्टडी से जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स भी इस महीने में इंशाल्लाह रिजॉल्व हो सकती हैं। ऐसे स्टूडेंट्स जिन लोगों के एग्ज़ाम्स का सिलसिला है या फिर आप लोग अगर एब्रॉड कोशिश कर रहे हैं एडमिशन के लिए, तो उस एतबार से भी ये महीना काफ़ी हद तक खुशआइंद नज़र आता है। आप लोगों का नसीब यावरी करने से छोटी छोटी रोज़मर्रा की मुश्किलात इंशाल्लाह सुलझ जाएंगी और इसके साथ साथ इज़्ज़त वक़ार रुतबे में इजाफे के अलावा आप लोगों का जो ज़ाती बिज़नेस और कारोबार है उसमें भी बढ़ावे के लिए की गई कोशिशें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह कामयाब हो सकेंगी। ये पूरे महीने का जो आप लोगों का सदका रहेगा वो सदका आप लोग हर इतवार वाले दिन ज़रूर दीजिएगा, जो कि हस्ब तौफीक है गंदम या बाजरा। टॉरस बुर्ज सौर के हामिल जो लोग हैं, ये पूरा महीना आप लोगों को सिर्फ जल्दबाजी को कंट्रोल करना है, एग्रेशन को कंट्रोल करना है। कोई भी काम जल्दबाजी में कतई तौर पे नहीं करना। जैसे कि मैंने आपको पिछले महीने भी इस चीज़ के बारे में गाइड किया था कि आप लोगों ने पिछले महीने के आखिरी हफ्ते में जल्दबाजी को थोड़ा सा अवॉइड करना है, तो ये महीना भी उसी का कुछ तसलसल है। जल्दबाजी से अवॉइड करेंगे तो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह सुलझ जाएंगी, मुश्किलात परेशानियों से आप लोग निजात हासिल करेंगे। लेकिन ये पूरा महीना आमदनी के लिहाज से बहुत खुशआइंद है। माली मुश्किलात का खात्मा हो रहा है, वसाइल बढ़ते हुए नज़र आते हैं। कोशिश करने से आमदन के वसाइल ना सिर्फ बढ़ सकेंगे बल्कि नए रोज़गार के मौके भी मुहैया रहते हुए नज़र आते हैं। अगर आप मुलाजमत कर रहे हैं, मुलाजमत के लिए कोशा हैं तब्दील करने की, या फिर ऐसे लोग जो कि बेरोज़गार हैं, कोशिश करें तो इस महीने आप लोगों को हस्ब मंशा इंशाल्लाह मुलाजमत का हसूल भी रहेगा। इज़्ज़त वक़ार और रुतबे में इजाफे के साथ साथ आपका करियर, कारोबार और रोज़गार में बढ़ावा नज़र आता है। आप लोगों के माजी के की गए मुआहदे इस महीने में आप लोगों को काफ़ी हद तक इंशाल्लाह फ्रूटफुल नताइज दिलाते हुए नज़र आते हैं और माली मफादात के साथ साथ आप लोगों का हल्का अहबाब ग्रो कर सकता है, जो कि आपके कारोबारी नौयत के लिहाज से है। ऐसे लोग जिनके साथ आप मिल के काम कर रहे हैं या जो आपके कारोबार से मुंसलिक हैं, उनके साथ आपके रिश्ते मज़ीद और ज़्यादा पुख्ता होते हुए नज़र आते हैं और मुमकिन तौर पर जो मुश्तरका मफादात के काम हैं उनमें बढ़ावा रहता हुआ नज़र आता है और मुश्तरका मफादात के कामों में आपका इज़्ज़त वक़ार और बढ़ावे के साथ साथ माजी की चपकलिश प्रॉब्लम्स, ऐसे मामलात जो कि मुश्तरका नौयत में ख़राबी का शिकार थे, वो इंशाल्लाह सुलझते हुए नज़र आते हैं और चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाल्लाह सिमट जाएंगी। और स्पेशली ये पूरा महीना एहतियात का हामिल है रिलेशनशिप वाइज, क्योंकि इज़्दवाजी तौर के ऊपर हो या फिर रोमानवी ज़िंदगी के लिहाज से हो, रिलेशनशिप आपकी इस पूरे ही महीने में ख़ास एहतियात की हामिल है। क्योंकि अज़दवाजी ज़िंदगी में आपका जो शरीक हयात है आपकी बात को अंडरस्टैंड करता हुआ नज़र नहीं आता और आपको उसके मेयार के मुताबिक, उसकी सोच के मुताबिक जाके बात के ऊपर कायल करना पड़ेगा, अंडरस्टैंड करना पड़ेगा और कोशिश करें कि उसके मिजाज के बरखिलाफ़ कोई भी ख्वाहिशात या फिर घर में इवन डेकोरेशन की तब्दीली करना भी प्रॉब्लमेटिक साबित हो सकता है। शरीके हाथ के मिजाज का एहसास और ख्याल करके चलेंगे तो आपका खानगी माहौल इंशाल्लाह खुशगवार साबित होगा। और इसके साथ साथ आपकी रोमानवी ज़िंदगी में थोड़ी सी हसासियत है, इतनी ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ी सी हसासियत है कि आप जो भी काम कर रहे हैं, आपका अगर उस फ़र्द के साथ कोई राब्ता नहीं है तो राब्ते की बहाली करें। इसके साथ साथ सफ़र का इरादा है तो सफ़र के दौरान भी राब्ता लाजमी तौर के पर रखें, अदरवाइज़ बाद में शिकायत का सिलसिला आप लोगों के रिश्तों में थोड़ी सी दरार का बायस बन सकता है। इस चीज़ को आप अवॉइड कर सकते हैं अगर आपका कम्युनिकेशन का राब्ता बहाल है। अगर आप साहिब औलाद हैं, औलाद आपके लिए राहत का समा मुहैया करती हुई नज़र आती है। औलाद आप लोगों के लिए बेसिकली ना सिर्फ राहत का बाइस होगी बल्कि औलाद से जुड़ी हुई जिन प्रॉब्लम्स की वजह से आप लोग मुतफक्किर थे, आपकी ये परेशानी भी सुलझती हुई नज़र आती है। सेहत जिस्मानी आप लोगों की काफ़ी हद तक इंशाल्लाह निखरेगी, लेकिन मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में थोड़ा सा एहसास करने की ज़रूरत है पहले 15 दिन में। पहले 15 दिन में अगर मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में अगर आप लोगों ने बहुत ज़्यादा एहतियात बरती तो अगले 15 दिन आपको उसका फल मिलता हुआ नज़र आएगा। आप लोगों को आपकी इज़्ज़त वक़ार और बढ़ावे में इजाफा नज़र आएगा और जो पहले 15 दिन की एहतियात है उसका सिला आपको अगले 15 दिन में इंशाल्लाह मुमकिन तौर पे मिल पाएगा। इसके साथ साथ आप लोगों के ऐसे तमाम काम जो कि लिटिगेशन से हैं,
तालीम से हैं या फिर हायर एजुकेशन या फिर बैरून मुल्क सफ़र से हैं, तो बैरून मुल्क सफ़र में भी कोशिश करने से आपकी ख्वाहिश पूरी होती हुई नज़र आती है। तलीमी मामलात में भी दरपेश मुश्किलात का ख़ात्मा और इसके साथ साथ नसीब आप लोगों का बढ़ता हुआ नज़र आता है, जिसकी वजह से दूसरे लोग आपकी ज़ात से मुतासिर भी नज़र आएंगे और आपके साथ मिल के काम करने की ख्वाहिश का इजहार भी कर पाएंगे। ये पूरा महीना जो आप लोग सदका देंगे वो सदका आप लोगों का रहेगा हर मंगलवार दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। जेमिनी बुर्ज जौज़ा के हामिल जो लोग हैं, ये पूरा महीना अगर हम लोग एनालाइज करें तो ये पूरे महीने में आप लोगों को अपनी सोच को पॉजिटिव रखने की ज़रूरत है, कॉन्फिडेंस लेवल को बहाल रखने की ज़रूरत है और आप जो भी काम कर रहे हैं कोशिश करें कि पहले जो 20 दिन हैं उसमें आप लोग जो भी फैसला कर रहे हैं उसको एक दफ़ा नज़र-ए-क़ानी ज़रूर करें, क्योंकि नज़र-ए-क़ानी नहीं कर रहे और आप लोग फौरी तौर के ऊपर जल्दबाजी में कोई काम कर रहे हैं या इवन इक़दामात कर रहे हैं, तब्दीलियाँ कर रहे हैं, इवन अगर दूसरे लोगों की बात को इतनी अहमियत नहीं दे रहे, तो तब भी पहले 20 दिन आप लोगों के लिए थोड़े से एहतियात के हामिल रहेंगे और चीज़ें उस तरह नहीं गो थ्रू हो पाती जिस तरह आप लोग सोच रहे हैं। अगर आप लोग अपने फ़ैसलों को नज़र-ए-क़ानी कर लेंगे, दूसरों की बात को अहमियत देंगे, वैल्यू करेंगे, उनके साथ मुशावरत करेंगे, तो चीज़ें यकसर आपकी फ़ेवर में रहेंगी और फ़ायदेमंद रहेंगी। इसके साथ साथ ये पूरा महीना पहले हफ्ते आप लोगों के लिए आमदनी के एतबार से थोड़ा सा एहतियात कौन है। माली पोजीशन में उतार चढ़ाव नज़र आता है महीने के पहले ही हफ्ते में, लेकिन जैसे ही पहला हफ्ता गुजरेगा आमदनी के हवाले से चीज़ें काफ़ी हद तक यकसर बदल जाएंगी और आपकी फेवर में आ जाएंगी। आप लोग कोशिश करेंगे तो माली मुश्किलात का हल मिलेगा। इवन अगर किसी को कर्ज़ दिया है, वापसी मांगने के ऊपर, तकाजा करने के ऊपर कर्ज़ की वापसी हो सकेगी और मुतवक्का तौर के ऊपर नए आमदन के मौके भी मिलेंगे कि जिनमें आप नई इन्वेस्टमेंट्स करें तो आप लोगों की माली पोजीशन काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह मुस्तहकम रहे। इसके साथ साथ ये पूरा महीना आपके कॉन्फिडेंस लेवल को बिल्डअप करने का है, क्योंकि कॉन्फिडेंस लेवल जहां पे बिल्डअप हो रहा है वहीं पे आप लोगों को सफ़र का इरादा भी है और सफ़र कर रहे हैं तो वसीला ज़फ़र साबित होगा। स्पेशली ऐसा ट्रैवल जो कि माजी में करना चाह रहे थे और हुआ नहीं, डिले हो गया, इस महीने में करेंगे तो सफ़र ना सिर्फ वसीला ज़फ़र होगा बल्कि दौरान सफ़र कुछ नित नए तजर्बात होते हुए नज़र आते हैं, नए आइडियाज़ और नया तख़य्युल मिलता हुआ नज़र आता है, जिसको अपनी ज़िंदगी में इंप्लीमेंट करें तो मामलात ज़िंदगी आपके काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह पॉजिटिव रहेंगे। ये पूरा महीना अज़ीज़ो क़ारिब रिश्तेदार बहन भाइयों के साथ मोहब्बत बांटने का भी है, अंडरस्टैंडिंग को सॉर्ट आउट करने का है। बिला वजह की प्रॉब्लम चल रही हैं, इख्तिलाफ़ात चल रहे हैं, उनको आप लोग समेटते हुए नजर आएंगे। और इसके साथ साथ ये पूरा महीना खानगी माहौल में खुशगवाराना माहौल को बहाल रखे हुए नज़र आता है, क्योंकि फैमिली मेम्बर्स का ताउन आपके साथ बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। फैमिली मेम्बर्स का ताउन काफ़ी हद तक उम्दा होने की वजह से रुके हुए काम भी पूरे हो सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर कोई विरासती प्रॉब्लम चल रही है, विरासती झगड़ा चल रहा है, मिल बैठ के पंचायती सूरत में उसको भी आप लोग सॉर्ट आउट करते हुए नजर आएंगे। तो खानगी माहौल काफ़ी पॉजिटिव है, लेकिन सवारी को तब्दील करना हो या फिर घर की तब्दीली इतनी ज़्यादा उम्दा नज़र नहीं आती। अगर करना चाहते हैं तो उसके लिए इस पूरे महीने का आखिरी हफ्ते का इंतखाब कर लेना ज़्यादा मुनासिब रहेगा, क्योंकि पहले जो 3 हफ्ते हैं वो तब्दीली के लिए सवारी और घर की इतनी ज़्यादा मुनासिब और पॉजिटिव नज़र नहीं आता। लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों का ये पूरा महीना रोमानवी ज़िंदगी के एतबार से काफ़ी खूबसूरत है। जिस वर्ड से आप मोहब्बत कर रहे हैं, इजहार मोहब्बत के अलावा रिश्ते में दरपेश मुश्किलात ख़त्म होंगी। हर्डल्स, प्रॉब्लम्स जो बिला वजह की गलतफहमियाँ चल रही थी, ना सिर्फ वो ख़त्म होती हुई नज़र आती हैं, बल्कि तजदीद का अमल शुरू होने से मज़ीद और ज़्यादा पुख्तगी बढ़ जाएगी। अगर आप साहिब औलाद हैं, औलाद के रोज़ो शब थोड़े से एहतियात के हामिल हैं। सबसे इंपॉर्टेंटली औलाद की सेहत के साथ साथ उसकी तालीम के जितने भी मामलात हैं वो बहुत ज़्यादा एहतियात के हामिल नज़र आते हैं। लेकिन आप लोगों की अपनी जो फ़िज़िकल हेल्थ है ये काफ़ी इंप्रूव होती हुई नज़र आएगी। ना सिर्फ फ़िज़िकल हेल्थ बल्कि मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ आप लोग बहुत खूबसूरती के साथ अंजाम देते हुए नज़र आते हैं। अज़दवाजी ज़िंदगी में काफ़ी हद तक इख्तिलाफ़ात का खात्मा नज़र आता है और रिश्ते में पुख्तगी के अलावा आप अपने शरीक हयात की बात को अंडरस्टैंड करते हुए नज़र आते हैं और जो भी काम आप शरीक हयात की सोच के मुताबिक अंजाम दे रहे हैं वो आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह बाइस मुसरत भी होगा। और इसके साथ साथ रूहानी तौर के ऊपर बरकत के अलावा माली मुनाफा भी मुमकिन तौर पे आपको मिलता हुआ नज़र आता है। और यही सूरत हाल कुछ शरीके कार के साथ भी है कि आपके जो मुश्तरका मफादात के काम है, अगर आप शरीके कार की सोच से यानी कि जिस फ़र्द के साथ आप मिल के काम कर रहे हैं, अगर उस फ़र्द की सोच के साथ आप लोग मामला अंजाम देंगे तो आपके लिए काफ़ी हद तक चीज़ें इंशाअल्लाह खुशगवार रहती हुई नज़र आती हैं। और इसके अलावा ये पूरा ही महीना ऑलरेडी जो पहले से काम शुरू हुए हैं उनमें मज़ीद बढ़ावा लेके आना, उन्हीं में मज़ीद इन्वेस्टमेंट्स करना ज़्यादा मुनाफा बख्श रहेगा। कोई नया तजर्बा करना चाहते हैं तो नए तजर्बे के लिए सिर्फ आखिरी हफ्ते का इंतखाब करें, उससे पहले के जो अयाम हैं वो नए तजर्बात के लिए इतने पॉजिटिव नहीं हैं। लेकिन हल्का अहबाब की बात कीजिए तो हल्का अहबाब से वाबस्ता तवक्कुआत हकीकत पसंदी के ऊपर मबनी रखें तो ज़्यादा मुनासिब है।
بہت زیادہ خام خیالی اگر آپ لوگ رکھیں گے اپنے حلقہ احباب سے تو وہ آپ کے لیے تھوڑا سا بعد میں مایوسی کا سبب بن سکتی ہے۔ یہ پورے مہینے میں جو آپ لوگ اپنا صدقہ دیں گے وہ صدقہ بیسیکلی آپ لوگوں کا رہے گا ہر اتوار والے دن حسب توفیق گندم یا باجرہ۔ کینسیرینز برج سرطان کے حامل جو لوگ ہیں، پورے مہینے کی اگر ہم لوگ پوزیشن کو انالائز کریں تو یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے پہلا ہفتہ تھوڑا سا احتیاط کن ہے۔ پہلے ہفتے میں کمر در اقرب کے ایام رہنے کی وجہ سے قوت فیصلہ اتنی زیادہ پائیدار نہیں ہے، اور ویک ڈیسیژن میکنگ کی وجہ سے ہر طرح کے معاملات میں احتیاط ضروری ہے، چاہے وہ فائنینشلی ہو، رشتہ داروں کے ہوں، چاہے وہ آپ کے کاروبار کے ہوں، کیریئر کے ہوں، یا پھر آپ کے ذاتی معاملات ہوں یا رومانوی ہوں۔ اسپیشلی کوئی بھی فیصلہ کر رہے ہیں، کوئی بھی کام کر رہے ہیں، کسی نئے کام کی ابتدا کرنی ہے، کوئی نیا تجربہ کرنا ہے زندگی میں، یا پھر ایون دوسروں کے اوپر بہت زیادہ توقعات کی وابستگی ہے، پہلے ہفتے میں تمام تر چیزوں کو تھوڑا سا حد میں رکھیں۔ چیزیں لمیٹیشنز میں رہیں گی تو آپ کے لیے کافی حد تک فوائد رہیں گے، لیکن پہلے ہفتے کے گزرنے کے ساتھ ہی چیزیں یکسر آپ کی فیور میں آ جائیں گی۔ آپ کی سوچ میں مثبت پہلو اجاگر ہوں گے، سوچ میں مستحکم پہلو اجاگر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، آمدنی کے وسائل بڑھ جائیں گے، مالی مشکلات کا خاتمہ ہوگا، قوت فیصلہ، قوت ارادی میں مزید پختگی آنے کی وجہ سے آپ لوگ مشکلات میں ایک بہتر فیصلہ کرنے کی پوزیشن پہ آ جائیں گے، حالات کو اپنی گرفت میں رکھنے کی پوزیشن پہ آتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ خانگی ماحول ہو یا پھر رشتہ داروں کے ساتھ آپ کے تعلقات ہوں، ہر صورت میں آپ لوگوں کا کانفیڈنس لیول کافی حد تک عمدہ نظر آئے گا۔ آپ لوگ دوسروں کو اپنی بات کے اوپر قائل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اپنے مقاصد میں کامیابی کے حصول کے لیے رسک بھی لیں تو پہلے ہفتے کو نکال دیں اس مہینے کے، تو باقی پورا مہینہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوشگوار نظر آتا ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹلی سفر کا ارادہ ہے تو سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ سفر سے ریلیٹڈ آپ کے جتنے بھی ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ انشاءاللہ فلفل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ سفر چاہے اندرون ملک ہو یا بیرون ملک ہو، آپ کی عزت وقار اور رتبے میں اضافے کا سبب ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا حلقہ احباب وسعت اختیار کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ حلقہ احباب میں کچھ مزید اچھے لوگ شامل رہتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ رومانوی زندگی تھوڑی سی احتیاط کی حامل ہے۔ جس فرد سے آپ محبت کر رہے ہیں، رومانوی زندگی سے جڑی ہوئی چیزیں یا پھر اس فرد سے جڑی ہوئی خواہشات کا احترام بڑا ضروری ہوگا۔ اگر ذرا سے بھی آپ نے اس فرد کے مزاج کے برخلاف کوئی کام کیا یا پھر بات کی تو آپ کی رومانوی زندگی میں بلا وجہ کی ایک بحث کا آغاز رہ سکتا ہے۔ اس چیز سے محفوظ رہنے کے لیے آپ لوگ خاموشی اختیار کر لیں، چیزوں کو درگزر کریں، اور جس فرد سے محبت کر رہے ہیں اس کے مزاج کے مطابق ہی معاملات کو انجام دیں تو زیادہ مناسب رہیں گے۔ اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی ازدواجی زندگی یا پھر اولاد اگر پارٹنرشپ پہ کسی سے کام کر رہی ہے تو اس صورت میں آپ لوگوں کو تھوڑا سا چیک اینڈ بیلنس رکھنے کی ضرورت ہے، اور وقتاً فوقتاً ان کو تھوڑا سا فیڈ بیک بھی لازمی طور کے پڑتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ پورا مہینہ آپ کے خانگی اعتبار سے کافی حد تک خوشگوار نظر آتا ہے۔ فیملی ممبر کے ساتھ آپ کے روابط بڑھ سکیں گے، لیکن والدہ کی صحت کے بارے میں خاص احتیاط کے حامل ثمرات بھی نظر آتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا زمین جائیداد پراپرٹی سواری میں انویسٹمنٹس جو پہلے سے کی گئی ہیں صرف انہی تک محدود رہنا زیادہ مناسب ہے۔ نئی انویسٹمنٹ سے گریز کرنا چاہیے، لیکن ریفارمز کرنا چاہتے ہیں، تبدیلیاں کرنا چاہتے ہیں، خانگی ماحول میں کچھ تبدیلیوں کا ارادہ ہے یا ایون تعمیر یا پھر ڈیکوریشن کا ارادہ ہے تو پہلے ہفتے کا انتخاب مت کریں۔ باقی پورا مہینہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو نظر آتا ہے۔ ذاتی صحت آپ لوگوں کی کافی حد تک انشاءاللہ مثبت رہے گی۔ نہ صرف ذاتی صحت آپ لوگوں کی بہتر ہے بلکہ آپ لوگوں کی ملازمتی ذمہ داریاں کافی حد تک انشاءاللہ نکھرتی ہوئی نظر آتی ہیں، اور ایسے لوگ جو کہ ملازمت کے متلاشی ہیں کوشش کرنے سے حسب منشا آپ کو ملازمت بھی مل پائے گی، اور آلریڈی جو آپ کی جاب چل رہی ہے اس میں بھی فائنینشلی طور کے اوپر آپ کو بینیفٹس مل جائیں گے، یا انکریمنٹ آپ کا رکا ہے یا پھر پے اگر بڑھانا چاہتے ہیں اور اس لیے جاب سوئچ کر رہے ہیں تو تب بھی آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ فائدہ مل پائے گا۔ مشترکہ مفادات کے جتنے بھی کام ہیں یہاں پہ چیزیں آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ مثبت ہیں۔ مزید نئے معاہدے کرتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ کا شریک کار آپ کی بات کو انڈرسٹینڈ کرتا ہوا نظر آئے گا، آپ کو عزت اور ویلیو دیتا ہوا نظر آئے گا، اور متوقع طور کے اوپر مشترکہ مفادات کے کاموں میں آپ لوگ کافی حد تک ذہنی طور کے اوپر اپنے آپ کو پرسکون محسوس کریں گے۔ شریک حیات کے ساتھ تعلقات میں خوبصورتی آتی ہوئی نظر آتی ہے، اور ازدواجی زندگی میں درپیش مشکلات اور رکاوٹیں نہ صرف ختم ہو جائیں گی بلکہ اگر آپ شادی کا ارادہ رکھتے ہیں اور کسی کو پیغام بھجوانا چاہیں کوشش کریں تو متوقع طور کے اوپر بہت اچھا انشاءاللہ آپ کو ریسپانس ملے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ فلاحی کاموں میں آپ کی دلچسپی بڑھ جائے گی۔ آپ لوگ دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ لیے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ محافل کا انعقاد یا پھر روحانی طور کے اوپر محافل میں شمولیت بھی آپ لوگوں کی اس پورے مہینے میں وقتاً فوقتاً رہ پائے گی۔ اس کے علاوہ یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے کریئر، کاروبار، روزگار کے حوالے سے دیکھا جائے تو آمدنی کے اعتبار سے کافی حد تک انشاءاللہ چیزیں پازیٹیو نظر آتی ہیں، لیکن یہ پورا مہینہ تھوڑے سے حاسدین کی حد بندی کرنے کا بھی ہے جو کہ آپ کے بزنس میں، کریئر میں یا آپ کی عزت میں کسی نہ کسی طور پہ پرابلمس کریٹ کر سکتے ہیں، اور ان کی حد بندی کے لیے آپ لوگ جو وظائف پڑھنے ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو روحانی طور پہ اپنے صدقہ دینا ہے وہ صدقہ بیسکلی آپ لوگوں کا رہے گا۔ ہر منگل والے دن
लेकिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। लियो बुर्ज असद, बुर्ज असद के हामिल जो लोग हैं, ये पूरा महीना आप लोग अपने आप को थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस से मोहतात रखने की ज़रूरत है। ओवर कॉन्फिडेंस और वीक डिसीजन मेकिंग, ये दो चीज़ें हैं जो पूरे महीने में आप लोगों ने ख़ास एहतियात की तरफ नोटिसेबल रखनी है, क्योंकि ये पूरा महीना अगर आप जो भी फैसले कर रहे हैं उसको नज़र षानी ज़रूर करना है। ना सिर्फ नज़र षानी करना है बल्कि अपने बुज़ुर्ग हज़रात और अपने मुखलिसीन दोस्तों के साथ मशवरा लाजमी कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूरा महीना वीक डिसीजन मेकिंग की वजह से जो प्रॉब्लम्स होंगी आपकी ओवर कॉन्फिडेंस और वीक डिसीजन मेकिंग की वजह से होंगी। अदरवाइज़ कोई इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नज़र नहीं आती। सही तो जिस्मानी बहुत उम्दा नज़र आती है। आप लोग अगर किसी बीमारी से उलझ रहे हैं तो आपको शिफा याबी मिलती हुई नज़र आती है। मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ बहुत खूबसूरत नज़र आती हैं। आपका शरीक हयात हो या फिर आप लोगों का शरीक कार हो, आपके साथ रिस्पेक्ट करता हुआ नज़र आता है, आपकी बात को वैल्यू देता हुआ नज़र आता है, और जिसकी वजह से ना सिर्फ काम का मेयार बढ़ सकेगा बल्कि खानगी माहौल में भी बड़ी खूबसूरती नज़र आएगी। इसके साथ साथ मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ खुश आइंद होने की वजह से आप लोगों की अफसरान के साथ, को वर्कर के साथ और मातहत अफराद के साथ काफ़ी हद तक जो है मामलात में मज़ीद पुख्तगी आती हुई नज़र आएगी। लोग आपकी रिस्पेक्ट और इज़्ज़त कर सकेंगे, आपकी बात को वैल्यू करते हुए नज़र आते हैं। मतवक्को तौर पे अगर आप लोग अपने किसी इंक्रीमेंट के तलाश में हैं, इंतज़ार में हैं, या फिर आप लोग अपनी जॉब को स्विच करना चाहते हैं, कोशिश करें तो ये हफ़्ता आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक पॉजिटिव है। लेकिन शर्त यही है कि आपने जो भी फ़ैसला करना है उसको एक दफ़ा नज़र षानी ज़रूर करना है, या फिर अपने मुखलिसीन से मशवरा ज़रूर करना है। आमदनी के वसाइल बढ़ते हुए नज़र आते हैं, माली मुश्किलात का खात्मा मतवक्को तौर पर नज़र आएगा, और रुके हुए काम या फिर अगर किसी को कर्ज़ दिया है उसकी वापसी का तकाज़ा करना चाहते हैं, तब भी कोशिश करने से आपको कर्ज़ की वापसी मिलती हुई नज़र आएगी। कॉन्फिडेंस लेवल को बहाल रखने की ज़रूरत है। कॉन्फिडेंस लेवल अगर आपका बहाल है तो आप लोग बड़ी खुद एतमादी के साथ फैसले कर पाएंगे। अगर कॉन्फिडेंस लेवल शेक करता है तो फिर आप लोग थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंस में चले जाएंगे। तो इस चीज़ को आप लोगों को बेहतर करने की ज़रूरत है कि कॉन्फिडेंस लेवल एक बैलेंस में रहे। कॉन्फिडेंस लेवल अगर आपका बैलेंस है और पॉजिटिव है तो फिर आप लोग काफ़ी हद तक अपने फैसलों को नज़र सानी करके मुस्बत डिसीजंस लेने की पोजीशन पे हैं। सफ़र का इरादा है, सफ़र से पहले सदका ज़रूर दें, और इसके साथ साथ दौरान सफ़र अपने लगेज के अलावा अजनबी अफराद से भी मोहतात रहने की ज़रूरत है। और जो लोग आपकी ज़िंदगी में नए शामिल हो रहे हैं उनके तजर्बात हरगिज़ अपनी ज़िंदगी में शामिल मत करें। उनके तजर्बात ज़रूर सुनें, लेकिन उससे फ़ायदा उठाने के लिए चीज़ों को अगले महीने के लिए उठा रखें। ये महीना नए तजर्बात के लिए, या जो लोग रिसेंटली आपकी ज़िंदगी में शामिल हुए हैं उनकी बातों के ऊपर इम्प्लीमेंट करने के लिए इतना ज़्यादा पॉजिटिव नज़र नहीं आता। खानगी माहौल आपका पूरे ही महीने बहुत ज़्यादा खुशगवार नज़र आता है, और फैमिली मेम्बर्स के साथ आपके रवाबत में मज़ीद पुख्तगी नज़र आती है। जो माजी की बहस व तकरार है, माजी की रंजिशें हैं, वो माजी का हिस्सा होंगी। ये महीना आप लोगों के खानगी माहौल में काफ़ी हद तक खुशगवाराना अंसर को बहाल रखेगा। लेकिन ऐसे काम जो कि आप प्रॉपर्टी, सवारी, इन्वेस्टमेंट से करना चाहते हैं उसमें भी जल्दबाजी से गुरेज करें, और चीज़ें अगर डिले हो रही हैं तो ये आपके हक में ज़्यादा बेहतर है। आप लोग इसमें कोई जल्दबाजी ना करें, अपनी हाकमाना तबीयत को थोड़ा सा कंट्रोल रखने की कोशिश करें, और दूसरों को उनके मिजाज के मुताबिक काम करने दें, ज़्यादा मुनासिब और बेहतर रहेगा। और फैमिली मेम्बर्स को भी अपनी हस्ब मंशा चलाने की कोशिश की बजाय उनकी ख्वाहिशात का एहतराम करना ही आपके ऊपर इस पूरे महीने में वाजिब है। रोमानवी ज़िंदगी की बात की जाए तो रोमानवी ज़िंदगी में गलत फहमियों का स्टिल खात्मा होना बहुत ज़्यादा अशद ज़रूरी रहेगा। अदरवाइज़ रोमानवी ज़िंदगी आप लोगों की थोड़ी सी उतार चढ़ाव का शिकार नज़र आती है। लेकिन अगर आप लोग साहिब औलाद हैं, औलाद की फ़िज़िकल हेल्थ की ख़ास एहतियात करने की ज़रूरत है। इसके साथ साथ ये पूरा महीना आप लोगों के विरासती रिलेशनशिप हों या फिर लिटिगेशन से जुड़ी हुई चीज़ें हों, थोड़ा सा सुस्त रवि के साथ चलेंगी, आपके हज़्म मंशा मामलात अदा होते हुए नज़र नहीं आते। तो कोशिश करें कि जो मामला डिले हो रहे हैं उनको एज इट इज़ होने दें, उन पर बहुत ज़्यादा अपनी गिरफ्त कंट्रोल करने की कोशिश मत करें। अगर गिरफ्त को मजबूत कर रहे हैं तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। हालात इंशाल्लाह इस महीने के इख्तिताम पे ऑटोमेटिकली तौर पर आपके फेवर में आ जाएंगे। करियर, कारोबार, रोज़गार की बात की जाए, ये पूरा महीना जो काम ऑलरेडी पहले से चल रहे हैं उनमें ही ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट रखना आपके लिए ज़्यादा मुनासिब है। इज़्ज़त, वक़ार और रुतबे की बहाली नज़र आती है, लेकिन इसके साथ साथ आला ज़रफ़ी मेन चीज़ होगी जो कि आपकी इज़्ज़त और रिस्पेक्ट को मज़ीद चार चांद लगाएगी। हल्का हिबाब की बात कीजिए तो हल्का हिबाब से तवक्कुआत की वाबस्तगी थोड़ा सा कम रखें, लेकिन हल्का हिबाब में वसत तो डेफिनेटली आएगी। तो जो नए लोग आ रहे हैं उनके तजर्बात को सुने ज़रूर, लेकिन फौरी तौर के ऊपर इम्प्लीमेंट करें। ये पूरा महीना आप लोग जो अपना सदका देंगे वो हस्ब तौफीक रहेगा। हर इतवार वाले दिन गंदम या बाजरा। वर्गो, बुर्ज शुमला के हामिल जो लोग हैं, ये पूरे महीने की अगर हम लोग बात करें तो आमदनी के एतबार से चीज़ों को थोड़ा सा प्लान आउट कर लेना ज़्यादा मुनासिब है। आप लोग अपने आमदनी के वसाइल को बढ़ाना चाह रहे हैं, माली मुश्किलात के ऊपर कंट्रोल हासिल करना चाहते हैं, तो उसके लिए प्लानिंग्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी होंगी, क्योंकि मुस्बत प्लानिंग नहीं है तो चीज़ें मुस्तहकम नहीं हो पाएंगी। माली मुश्किलात आपको ज़्यादा परेशान करती हुई नज़र आती हैं, लेकिन इसके साथ साथ आपका क़ुव्वत फ़ैसला इंशाल्लाह इंप्रूव हो जाएगा। आपकी डिसीजन मेकिंग बढ़ती हुई नज़र आती है। लोगों के साथ मोहब्बत का अंसर आपका हावी रख सकेगा। आप लोग
رشتوں کو جوڑنے کی بات کر سکیں گے، لوگوں کے لیے چیزوں کو سیکریفائز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ تجدید کا عمل جاری ہوگا، چاہے وہ عزیز و قارب کے ساتھ ہو، رشتہ داروں کے ساتھ ہو، ازدواجی طور کے اوپر ہو، رومانوی لحاظ سے ہو، اولاد کے ساتھ ہو، یا پھر بہن بھائیوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، ہر رشتے کے ساتھ آپ لوگ اپنے تعلقات کو بحال و برقرار رکھنے کی کوشش میں جڑ جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ملازمتی ذمہ داریاں کافی حد تک اہمیت کی حامل رہیں گی، کیونکہ یہ پورا ہی مہینہ آپ لوگ کافی حد تک جو ہے اپنی ملازمتی ذمہ داریوں سے تھوڑا سا وقتاً فوقتاً آن اینڈ آف تھوڑی سی غفلت برتتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے چیزیں بعد میں خرابی کا شکار ہو سکتی ہیں۔ تو کوشش کریں کہ ملازمتی ذمہ داریوں کو خاص اہمیت دیں، اور قطعی طور کے اوپر اپنے ذمہ داریوں کو دوسرے فرد کے اوپر ڈائیورٹ نہ کریں، اسپیشلی جاب سے ریلیٹڈ، ادروائز آپ کو بعد میں پرابلم رہ سکتی ہے۔ صحت جسمانی آپ کی کافی حد تک امپروو نظر آتی ہے، صحت جسمانی میں انشاءاللہ شفا ملتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کا خانگی ماحول جو ہے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے تعلقات اسپیشلی اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کتنی جلدی بہتر ہوتے ہیں۔ جتنی جلدی تعلقات بہتر ہوں گے اتنا ہی جلد آپ کا خانگی ماحول بہتر ہو جائے گا، کیونکہ بیسیکلی آپ لوگ اس پورے مہینے میں اپنے رشتوں کو بہتر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو ہر رشتے کے ساتھ تعلقات کو جب بہتر و بحال رکھیں گے تو آپ کے ہر طرح کے معاملات میں مثبت پہلو اجاگر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ صرف ضرورت آپ کو اس سمر کی ہے کہ مہینے کے شروع سے پہلے ہی آپ لوگوں نے اپنے فائنینشلی طور کے پر چیزوں کو تھوڑا سا بہتر کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کی جو خواہشات وابستہ ہیں دوسرے افراد کے ساتھ، اس کو بھی تھوڑا سا کم رکھنے کی کوشش کریں، اسپیشلی پہلے ہفتے میں، کیونکہ پہلے ہفتے میں بہت زیادہ توقعات کی وابستگی کر لینا، دوسروں کے ساتھ یا اپنے ذمہ داریوں کو ان کے اوپر ڈائیورٹ کر دینا آپ کے لیے تھوڑی سی پرابلمٹک رہ سکتی ہیں۔ نتائج آپ کو وہ نہیں مل پائیں گے جو آپ لوگ سوچ رہے ہیں۔ اس چیز کو آپ لوگوں نے ذہن نشین رکھنا ہے کہ پہلے ہفتے میں دوسروں کے ساتھ توقعات کی وابستگی تھوڑی سی کم رکھنی ہے۔ کریئر، کاروبار، روزگار کی بات کی جائے تو آپ لوگوں کے لیے مشترکہ معاملات ہوں یا انڈیویجولی طور کے پر ذاتی کام ہو، ہر دو لحاظ سے آپ کے لیے چیزیں کافی حد تک انشاءاللہ خوشبخت نظر آتی ہیں، اور آپ کی رسپیکٹ اور عزت دوسروں کی نظروں میں بڑھ سکتی ہیں۔ ازدواجی ریلیشن شپ میں پازیٹیوٹی یا پھر محبت کی شادی یا پسند کی شادی کے لیے کی گئی کوششیں کامیاب رہتی ہوئی نظر آئیں گی۔ اگر آپ صاحب اولاد ہیں، اولاد آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو نظر آتی ہے، اور اولاد کی ہی وساطت سے آپ کی رسپیکٹ میں بھی اضافہ ہوگا، اور اولاد کی وجہ سے آپ کو ذہنی سکون بھی انشاءاللہ مہیا رہے گا۔ یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کا زمین، جائیداد، سواری، پراپرٹی سے ریلیٹڈ کوئی بھی تنازع چل رہا ہے، مسئلہ چل رہا ہے، مسائل چل رہے ہیں، وہ انشاءاللہ اس پورے مہینے میں نہ صرف سلجھ جائیں گے، بلکہ ایسے تمام لوگ جو کہ اپنے گھر کو شفٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یا پھر آپ لوگ اپنی سواری کو تبدیل کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، تو آپ کو اس پورے مہینے میں ایسے مواقع ملیں گے کہ آپ اپنی اس خواہش کا تکمیل کر سکیں۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کے ایسے تمام کام جو کہ بیسیکلی لیٹیگیشن سے جڑے ہیں، یا وراثتی یا پنچایتی پرابلمز ہیں، ایسے تمام چیزوں میں تھوڑا سا آپ لوگوں کو اپنے بزرگوں کی فیور کرنی چاہیے اور ان کی بات کو ویلیو کرنا چاہیے۔ اگر آپ اپنی بات کو اہمیت دے رہے ہیں، اسپیشلی لیٹیگیشن یا پھر وراثتی اور پنچایتی صورت میں جو چیزیں آپ حل کر رہے ہیں، اپنی بات کو اہمیت اور ویلیو کرنا یا اپنی بات کے اوپر ڈٹے رہنا آپ کے لیے پرابلمٹک رہ سکتا ہے۔ دوسروں کی بات کو پریفر کرنا ایٹ دا اینڈ آپ کے لیے ہی انشاءاللہ بینیفیشل رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا مہینہ آپ کے کریئر، کاروبار، روزگار میں جو اضافہ اور بڑھاوا نظر آتا ہے، اس میں کچھ ایسے نئے معاہدے بھی نظر آتے ہیں جو کہ آپ کافی عرصہ سے کرنا چاہ رہے تھے لیکن ہو نہیں پا رہے تھے۔ یہ پورا مہینہ پہلے ہفتے کے علاوہ کافی حد تک کریئر، کاروبار یا نئے معاہدوں کی تکمیل کے لیے کافی حد تک خوش وقت نظر آتا ہے، اور متوقع طور پر آپ کی زندگی میں 15 تاریخ سے لے کے 20 تاریخ تک کا جو ٹائم ہے، یہ ہلکا احباب کی وجہ سے، سوشلی طور کے اوپر روابط کی وجہ سے، یا پھر آپ کی خواہشات کا پورا ہونا جو ہے ان 5 دنوں میں نظر آتا ہے، اور یہ 5 دن ایسے ہیں جن میں درینہ خواہشات بھی کوشش کرنے سے آپ کی انشاءاللہ ڈیفینیٹلی طور کے اوپر پوری ہو پائیں گی۔ یہ پورا مہینہ جو آپ لوگ تھوڑا سا احتیاط برتیں گے اپنے نصیب کے حوالے سے اور اپنے روزمرہ کی چھوٹی چھوٹی ہرڈلز یا پرابلمز کو بہتر بنانے کے لیے، یا پھر فائنینشلی طور کے مشکلات کو تھوڑا سا کم کرنے کے لیے، وہ آپ صدقہ دیں گے اپنا ہر جمعے والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ لبرا، برج میزان کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کو اپنی ڈیسیژن میکنگ کو بہت زیادہ پازیٹیو رکھنا ہے، کیونکہ قوت فیصلہ آپ لوگوں کی اس پورے ہی مہینے میں بہت زیادہ نکھری ہوئی ہونی چاہیے۔ اگر ڈیسیژن میکنگ آپ کی عمدہ نہیں ہے تو پھر آپ کو ہر طرح کے معاملات میں پریشانیاں رہ سکتی ہیں، اسپیشلی رومانوی زندگی میں، ملازمتی زندگی میں اور رشتوں کے اعتبار سے۔ یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کو اپنے آپ کو تھوڑا سا پازیٹیو رکھنا ہے، کانفیڈنس لیول اپنا بحال رکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ گو کو یہ پورے مہینے میں آپ لوگوں کو آمدنی کے اعتبار سے اتنی پرابلمز نہیں ہیں، مالی مشکلات آپ کی سلجھنے جا رہی ہیں، حل ہونے جا رہی ہیں، اور پچھلے جو مہینے میں تھوڑی سی جذباتی پن تھا، جلد بازی تھا، وہ گو کے کم ہوگا، لیکن ڈیسیژن میکنگ جب تک امپروو نہیں ہے تب تک چیزیں آپ کی اسٹل ابھی رکاوٹ کا شکار ہیں۔ تو سب سے مین چیز ہے کہ آپ لوگ مخلصین کا تھوڑا سا کیٹیگرائزیشن کریں گے۔ جو فرد آپ کے ساتھ مخلص ہیں، جو لوگ آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں، ان کے ساتھ
साथ चीज़ों को मिल के सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे तो आपके हक में ज़्यादा मुफीद और बेहतर रहेगा। इसके साथ साथ ये पूरा महीना आपका कॉन्फिडेंस लेवल की बहाली के अलावा, सफ़र कर रहे हैं तो सफ़र आपके लिए खुशबख्त नज़र आता है। ना सिर्फ सफ़र खुशबख्त नज़र आता है बल्कि आपके अजीज़ो क़रीब रिश्तेदार और बहन भाई इनके साथ तजदीद का अमल जारी करने के लिए ट्रैवल कर रहे हैं तो तब भी चीज़ें आपके लिए काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह खुशबख्त हैं। और इसके साथ साथ ये पूरा महीना आप लोगों के खानगी माहौल में खुशबख्तियाँ होने की वजह से या फिर ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी सवारी में की गई इन्वेस्टमेंट से माली मफादात रहने की वजह से चीज़ें आपके लिए काफ़ी हद तक पॉजिटिव रहेंगी और आपके कॉन्फिडेंस लेवल को आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी की जानिब इंशाअल्लाह बढ़ा देंगी। लेकिन आप लोगों की जो वालदा की स्पेशली दुआएं हैं या उनका बेसिकली आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी में अमल दरामद है, उसकी वजह से आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी में खुशबख्तियाँ दोबारा से बहाल हो पाएंगी। ना सिर्फ अज़दवाजी ज़िंदगी में चीज़ें पॉजिटिव रहती हुई नज़र आती हैं बल्कि आप लोगों के जो ज़ाती काम हैं स्पेशली मुश्तरका नौइयत से जुड़ी हुए मामलात, उनमें भी चीज़ें काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह मुस्बत पहलुओं की तरफ हामिल हो जाएंगी। और मुश्तरका मफादात के जितने भी काम हैं, या तो अगर नए काम की शुरुआत करना चाह रहे हैं या जो पहले से काम चल रहे हैं, उनमें काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह इंप्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। और आपका जो शरीके कार है जिसके साथ आप मिल के काम कर रहे हैं वो आपकी बात को अहमियत देता हुआ नज़र आएगा, वैल्यू करता हुआ नज़र आएगा और मिल के आप लोग अपने मसाइल का बहुत अच्छा और खूबसूरत हल भी तलाश कर पाएंगे। सेहत जिस्मानी आप लोगों की इंशाअल्लाह बेहतर होती हुई नज़र आएगी। मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ आप लोग बड़े ऐसे तरीके के साथ अंजाम देते हुए नज़र आते हैं। और मुतवक्का तौर के ऊपर ऐसे तमाम लोग जो कि अपनी जॉब को चेंज करना चाह रहे हैं या आप लोग अपनी मुलाजमत को मज़ीद और ज़्यादा बेहतर देना चाह रहे हैं या फिर अपनी को मुलाजमती ज़िम्मेदारियाँ आप लोगों ने इस पूरे महीने में कोई प्रेजेंटेशन की सूरत में अंजाम देनी है, तो लोग आपकी बात को वैल्यू करते हुए नज़र आएंगे, आपकी इज़्ज़त अफजाई पज़िराई हो सकेगी और अमली तौर के ऊपर भी आपको इसका इजहार नज़र आएगा कि लोग आपकी बात को, जो भी आप उनको समझाना या कायल करने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें आप लोगों को वैल्यू करेंगे, आपकी बात को प्रायोरिटी देंगे। और इसके साथ साथ अगर आप जॉब को स्विच करने का इरादा है या फिर ऐसे लोग जो कि मुलाजमत के लिए परेशान हैं और किसी नई जगह या किसी जगह के ऊपर जॉब के मुतलाशी हैं, कोशिश करने से आपको भी इंशाल्लाह कामयाबी डेफिनेटली तौर के ऊपर मिल पाएगी। लेकिन इसके साथ साथ आप लोगों के ऐसे काम जो कि विरासती नौइयत के हों या लिटिगेशन से जुड़े हुए, यहाँ पर हासदीन आपके लिए प्रॉब्लम करते हुए नजर आएंगे। कामों में रुकावट, बिला वजह का इल्तवा, बिला वजह की तखीर, बिला वजह की मेंटली तौर के ऊपर डिप्रेशंस या फिर बिला वजह का डिस्टॉर्शन, आपके विरासती प्रॉब्लम्स, आप लोगों के ऐसे काम जो कि पंचायती सूरत में हल करने हैं या ऐसे काम जो कि लिटिगेशंस की सूरत में आपको हल करना चाहते हैं, ऐसे तमाम मामलात में दरअसल छोटी छोटी प्रॉब्लम्स या हर्डल्स रहती हुई नज़र आती हैं। तो इस चीज़ को आप लोगों ने पहले से ज़हन नशीन रखना है कि अगर आपका कोई कोर्ट कचहरी का मसला चल रहा है, आपका कोई ऐसा मसला चल रहा है जो कि विरासती सूरत में हो और आप उसको हल करने का इरादा रखते हैं, तो इस महीने में चीज़ें थोड़ा सा रुकावट का शिकार रहेंगी। तो बहुत ज़्यादा डिप्रेसिंग बिहेवियर आपका नहीं होना चाहिए क्योंकि ऑलरेडी आपको पहले से अपने आप को कॉन्फिडेंट रखने की कोशिश करनी है, अपने डिसीजन मेकिंग को इम्प्रूव करने के लिए दूसरों के साथ मशवरा करने की कोशिश करनी है। तो ये पूरा महीना अपने डिसीजन मेकिंग को इम्प्रूव करने के लिए सिर्फ अपने मुखलिसीन के साथ ही मुशावरत को बहाल रखें, चीज़ें आपके हक में काफ़ी हद तक इंशाअल्लाह नेक रहेंगी। ये पूरा महीना ऐसे स्पेशली स्टूडेंट हजरात जिनके एग्ज़ाम चल रहे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा एहतियात का हामिल है क्योंकि आपके एग्ज़ाम्स जो हैं उनमें बिला वजह की प्रॉब्लम्स या फिर जो चीज़ें आप लोग क्लैरिफाई करना चाह रहे हैं या जो आप लोग प्रेजेंटेशन या आप लोगों की प्रेपरेशन है उसके मुताबिक चीज़ें प्रैक्टिकली तौर के ऊपर उतनी गो थ्रू नहीं हो पाएंगी। इसमें आप लोगों को ख़ास तवज्जो रखने की ज़रूरत है और स्पेशली ये पूरा महीना स्टूडेंट हजरात के लिए और ऐसे तमाम लोग जो कि अपने आबाई शहर या अपने आबाई वतन से दूर हैं उनके लिए भी ख़ास तौर के ऊपर एहतियात का हामिल अपने ज़िम्मेदारियों को बर वक्त अंजाम देने के अतबार से। इसके साथ साथ ये पूरा महीना अगर हम लोग करियर, कारोबार, रोज़गार के अतबार से देखें तो पहला हफ्ता इस अतबार से थोड़ा सा एहतियात कुन है। पहले हफ्ते में कोई भी नया तजर्बा ज़िंदगी में शामिल नहीं होना चाहिए या किसी भी नए काम में इन्वेस्टमेंट या किसी नए काम में आप लोगों की बिला वजह शमूलियत नहीं होनी चाहिए, स्पेशली अपने कारोबार या बिज़नेस के एतबार से। उसके बाद का जो महीना है वो थोड़ा सा नए तजर्बात या नई इन्वेस्टमेंट्स के लिए पॉजिटिव है, लेकिन फिर भी आप लोगों ने एक दफ़ा अपने फ़ैसलों को नज़रसानी या मुखलिसीन से मशवरा करने के बाद ही कोई नया फ़ैसला या नई इन्वेस्टमेंट करनी है या नया तजर्बा करना है। अदरवाइज़ अगर ख़ुद से आप लोग कोई डिसीजन ले रहे हैं तो फिर आपके लिए प्रॉब्लमेटिक रह सकते हैं। और एहतियात आपके ऊपर इस पूरे महीने में हर लिहाज से वाजिब है क्योंकि आप लोगों की डिसीजन मेकिंग इतनी ज़्यादा इंप्रूव नहीं है शायद जितने भी आप उसको समझ रहे हैं। ये पूरा महीना जो आप लोग अपने सदकात देंगे अपने आप को कॉन्फिडेंट रखने के लिए, अपने डिसीजन मेकिंग को बेहतर रखने के लिए और अपने माली मुश्किलात से सिमटने के लिए, तो ये पूरे महीने का जो आप लोगों का सदका रहेगा, ये सदका आपका दो तरह से है। पहला सदका जो आप देंगे वो हर इतवार वाले दिन होगा, हस्ब तौफीक गंदम या बाजरा, और दूसरा जो आप सदका देंगे वो दूसरा सदका आप लोगों का रहेगा हर मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। स्कॉर्पियंस, बुर्ज अक़रब के हामिल जो लोग हैं, ये पूरा महीना आप लोगों को थोड़ा सा अपने जज्बात को कंट्रोल रखना है, डिसीजन मेकिंग को बेहतर कर रखने की कोशिश करनी है। और ये पूरा ही महीना
آپ لوگوں کے لیے اسپیشلی اپنے کریئر، کاروبار، روزگار کے اعتبار سے بھی بہت زیادہ احتیاط کا حامل ہے، کیونکہ قوت فیصلہ آپ لوگوں کی اتنی زیادہ پائیدار نظر نہیں آتی، ویک ڈیسیژن میکنگ نظر آتی ہے، اور نہ تجربہ کاری کی بنیاد یا پھر جلد بازی کی بنیاد کے اوپر آپ لوگ کچھ ایسے فیصلے کر سکتے ہیں جس میں بعد میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی پشیمانی بھی رہے گی۔ اس اعتبار سے تھوڑا سا رک کے، سوچ سمجھ کے، مشورہ کر کے، اپنے ماضی کے تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے پھر آپ لوگ فیصلہ کریں گے، اقدامات کریں، زیادہ مناسب اور بہتر رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ کریئر، کاروبار، روزگار میں کچھ نئے تجربات کرنے سے گریز کریں تو زیادہ مناسب ہے، اور اگر کوئی نئے کام کی شروعات کرنی بھی ہے تو پھر آپ لوگ 15 تاریخ سے لے کے 25 تاریخ تک کا جو ٹائم ہے یہ انتخاب کریں تو زیادہ مناسب رہے گا۔ ادروائز پورے مہینے کے جو باقی ایام ہیں وہ نئے تجربات یا نئے معاہدوں کے اعتبار سے اتنا زیادہ خوشائند نظر نہیں آتے۔ صرف 15 سے 25 تک کے وہ ایام ہیں جن میں آپ لوگوں کا حاکم ستارہ آپ کے کریئر، کاروبار، روزگار کے اعتبار سے کافی خوشائند نظر آتا ہے، تو صرف انہی ایام میں نئے کاروبار یا نئے معاملات کا آغاز کرنا زیادہ مناسب رہے گا۔ لیکن اس کے اعتبار سے زیادہ مناسب تو یہی ہے کہ آپ لوگوں کے جو پہلے سے چیزیں چل رہی ہیں انہی کو آپ لوگ سمیٹ لیں تو زیادہ پازیٹیو رہیں گی۔ آمدنی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو مالی خوش بختیاں تو نظر آتی ہیں، لیکن ویک ڈیسیژن میکنگ کی وجہ سے اخراجات میں اضافہ آ سکتا ہے، یا پھر ناگہانی اخراجات ہونے کی وجہ سے، یا پھر شاہانہ مزاجی کی وجہ سے آپ لوگوں کو اپنی فائنینشیل پرابلمز کو تھوڑا سا پرابلماتک رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن اپنی فائنینشیل پرابلمز کو اگر آپ لوگ شاہانہ مزاجی کو کنٹرول رکھیں اور آپ لوگوں کی ویک ڈیسیژن میکنگ اگر کنٹرول ہو جائے تو آپ لوگ اپنی مالی مشکلات جو ہیں اس کے اوپر بہت اچھی طرح گرفت حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور فائنینشلی طور کے اوپر پوزیشن بھی آپ کی انشاءاللہ مثبت رہے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ کانفیڈنس لیول کی بحالی کے اوپر تھوڑی سی ورکنگ کرنے کی ضرورت ہے، اور کانفیڈنس لیول کی بحالی جو ہے یہ یا تو نئے تجربات زندگی میں حاصل کرنا، یا پھر مطالعے کا رجحان رکھنا، یا پھر اپنے حلقہ احباب اور بزرگوں کے ساتھ چیزوں کو شیئر کرنا آپ کے تجربات اور مزید آپ کی کانفیڈنس لیول کو بلڈ اپ کر سکتا ہے۔ تو کانفیڈنس لیول جو ہے اس کے اوپر بھی ورکنگ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا ہی مہینہ سفر کا ارادہ ہو تو سفر آپ کے لیے کافی پازیٹیو ہے۔ دوران سفر کچھ نئے تجربات بھی رہتے ہوئے نظر آئیں گے، اور دوران سفر کچھ نئے دوست بھی آپ کی زندگی میں شامل رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو سفر آپ کے لیے انشاءاللہ وسیلہ ظفر ثابت ہوگا۔ نصیب میں بہتری نظر آتی ہے، اور ٹریول کے بعد آپ کی مشکلات میں ڈیفینیٹلی طور کے اوپر کمی آئے گی، اور آپ کا کانفیڈنس لیول کافی حد تک انشاءاللہ امپروو ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ بہن بھائی، عزیز و قارب رشتہ دار، بالخصوص جو آپ کے چھوٹے بہن بھائی ہیں، کافی حد تک آپ کے ساتھ اپنے روابط کو عمدہ رکھے ہوئے نظر آتے ہیں، اپنے معاملات کو خوشبخت رکھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو اسپیشلی یہ پورا مہینہ عزیز و قارب رشتہ دار اور بہن بھائیوں کے ساتھ کافی حد تک انشاءاللہ مثبت بنیادوں کے اوپر استوار رہتا ہوا نظر آئے گا۔ ایون اگر آپ کوئی ایسا ٹریول کر رہے ہیں جو کہ تجدید کی بنیاد کے اوپر ہے، اپنے معاملات کو مثبت بنانا ہے، بہتر بنانا ہے، تو تب بھی سفر آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوشبخت ہے۔ خانگی ماحول آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ معیاری ثابت ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ فیملی ممبر کے ساتھ آپ کے جو ماضی کے بحث و تکرار یا ماضی کی ہرڈلز، رکاوٹیں تھیں، وہ ماضی کا حصہ ہوں گی، اور معاملات نئے سرے سے آپ لوگوں کے خانگی ماحول میں مثبت سلسلے سے استوار رہتے ہوئے نظر آئیں گے۔ لیکن اس پورے ہی مہینے میں والدہ کی صحت جو ہے یہ وقتاً فوقتاً آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ احتیاط کن ثابت ہوگی، کہ والدہ کی صحت کے اعتبار سے آپ کو قطعی طور کے اوپر کوئی غفلت برتنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے ساتھ رومانوی زندگی کی بات کی جائے تو معاملات محبت آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو نظر آتے ہیں۔ معاملات محبت، اور اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو تب بھی اولاد آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوشبخت نظر آتی ہے، اور اولاد کی ہی وجہ سے آپ لوگوں کا خود اعتمادی اور کانفیڈنس لیول بھی امپروو ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا مہینہ اگر آپ لوگوں کی ذاتی صحت کی بات کی جائے تو صحت کے لحاظ سے کافی حد تک چیزیں انشاءاللہ مثبت رہ سکیں گی۔ ماضی کی پرابلمز، بیماریاں، اور اگر آپ لوگ کسی بھی طور کے اوپر کسی سرجری سے گزر رہے ہیں تو ریکوری پروسیس کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو ہوگا، اور اس میں تیزی نہ صرف آ سکے گی بلکہ یہ پورا ہی مہینہ آپ کی صحت کی بحالی کا عمل وقفے سے جاری و ساری رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا یہ پورا مہینہ ملازمتی ذمہ داریوں کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ملازمتی ذمہ داریوں سے بھی کافی حد تک انشاءاللہ آپ لوگ خوشبخت نظر آتے ہیں، کہ آپ لوگوں کے جو کو ورکرز ہیں یا آپ لوگوں کے جو ماتحت ہیں آپ کے ساتھ اپنے روابط کو بحال رکھے ہوئے نظر آئیں گے، اور ان کے تعاون کی ہی وجہ سے آپ لوگوں کی ملازمتی ذمہ داریاں کافی حد تک انشاءاللہ بر وقت انجام پا جائیں گی۔ مشترکہ مفادات کی بات کی جائے تو مشترکہ مفادات کے جتنے بھی کام ہیں ان میں جلد بازی سے تھوڑا سا گریز کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ لوگوں کی ڈیسیژن میکنگ اتنی اسٹرانگ نہیں ہے، تو ملازمتی اور اس کے ساتھ ساتھ مشترکہ مفادات کے جتنے کام ہیں ان میں جلد بازی سے تھوڑا سا گریز کریں، اور اس کے علاوہ ازدواجی زندگی سے جڑی ہوئی بھی جتنی چیزیں ہیں آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ بحث و تکرار سے بھی گریز کرنے کی ضرورت ہے۔ کچھ یہی انڈیکیشنز آپ کو پچھلے مہینے کے آخری ہفتے میں بھی تھیں، اور یہی انڈیکیشنز اس مہینے میں بھی ہیں، کہ آپ لوگوں نے
اپنے شریک حیات اور شریک کار دونوں سے قطعی طور کے اوپر بحث و تکرار نہیں کرنی، چیزوں کو درگزر کر دیں، اور اگر آپ لوگ شریک کار جس کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں اس کی سوچ کے مطابق معاملات کو انجام دیں تو ڈیفینیٹلی طور کے اوپر چیزیں آپ کے لیے زیادہ فیوریبل ثابت ہو سکیں گی۔ ذاتی بزنس اور کاروبار کی بات کی جائے تو ذاتی بزنس اور کاروبار ایز اٹ از جیسے چل رہا ہے اس کو ویسے ہی چلانا زیادہ مناسب ہے، خاص رد و بدل کرنا چیزوں میں اتنی زیادہ مناسب نظر نہیں آتا۔ لیکن ایسے لوگ جو کہ ابراڈ یا پھر کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ ٹریڈ سے ریلیٹ کرتا ہے، تو پہلا ہفتہ آپ لوگوں کا ماہ مارچ کا خاص احتیاط کا حامل ہے، اور پہلا ہفتہ ایسے لوگوں کے لیے بھی خاص احتیاط کا حامل ہے جو کہ کسی بھی طور کے پر اپنا ایگزامز دے رہے ہیں یا پھر آپ لوگ اسٹوڈنٹ ہیں اور تعلیمی اغراض و مقاصد کے لحاظ سے پہلے ہفتے میں احتیاط لازم ہے، یا پھر ایسے لوگ جو کہ ابراڈ ٹریول کرنے کا ارادہ رکھے ہوئے ہیں تو پہلا ہفتہ بیرون ملک سفر کے لحاظ سے بھی آپ کے لیے خاص احتیاط کا حامل ہے۔ دوران سفر پرابلمز یا بلا وجہ اجنبی لوگوں سے آپ لوگوں کی معاملات میں خرابیاں رہنے کی انڈیکیشنز ہیں، تو سفر کر رہے ہیں پہلے ہفتے میں تو سفر سے پہلے صدقہ ضرور دیں، اور تعلیمی اغراض و مقاصد کے لحاظ سے بھی چیزوں کو آپ لوگ تھوڑا سا بزرگوں یا اپنے اساتذہ کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ان کی سوچ کے مطابق ہی معاملات کو انجام دینا زیادہ خوش بخت ہے۔ یہ پورا مہینے کا جو آپ لوگ بیسیکلی صدقہ دیں گے اپنے پرابلمز، ہرڈلز اور اپنے ڈیسیژن میکنگ کو پازیٹیو رکھنے کے لیے، وہ صدقہ آپ لوگوں کو رہے گا ہر منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ سیجیٹیریس برج قوس کے حامل جو لوگ ہیں، اس پورے مہینے کی بات کی جائے تو آمدنی کے اعتبار سے یہ پورا مہینہ کافی حد تک آپ لوگوں کے لیے خوش بخت نظر آتا ہے۔ آمدن کے وسائل بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے، مالی مشکلات میں خاتمہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ ایون اگر آپ لوگوں کے اخراجات بہت انکریز کر چکے ہیں، اخراجات میں کمی نظر آتی ہے، پورے مہینے کوشش کرنے سے خواہشات کی تکمیل بھی ممکنات میں سے ہو سکے گی۔ لیکن آپ لوگوں کی کچھ ایسی خواہشات جو کہ ہلکا حباب سے منسلک ہیں، اس کو تھوڑا سا حقیقت پسندی کے اوپر مبنی رکھنا ہی زیادہ مناسب رہے گا۔ اس پورے مہینے آپ لوگوں کے عزیز و قارب رشتہ دار بہن بھائی آپ کے ساتھ روابط بہت خوش آئند رکھے ہوئے نظر آتے ہیں، اور ان کے ساتھ مل کے کیا گیا کام آپ کے لیے عزت اور آپ لوگوں کے لیے مالی مفادات کا باعث بنے گا۔ آپ لوگوں کے ایسے کام جو کہ بیسکلی آپ لوگ زمین جائیداد پراپرٹی کی سواری سے کر رہے ہیں یا پھر ٹریڈ سے کر رہے ہیں، تب بھی آپ لوگوں کے لیے آمدنی کے وسائل بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور مالی مشکلات کے حل کے علاوہ آپ لوگوں کی پوزیشن میں مستحکم پن آتا ہوا نظر آئے گا۔ سفر کا ارادہ ہے، سفر آپ لوگوں کے عزت اور وقار اور رتبے میں اضافے کا ثمرہ ثابت ہوگا، اور سفر کے دوران کچھ نت نئے تجربات آپ کی زندگی میں ہو سکتے ہیں جس کو آپ لوگ اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کریں پریکٹیکلی صورت میں، تو آپ لوگوں کو کافی حد تک اپنے مقاصد میں انشاءاللہ کامیابی نصیب ہوگی۔ یہ پورا مہینہ خانگی لحاظ سے بھی کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو ہے۔ فیملی ممبر کے ساتھ آپ کے تعلقات نہ صرف عمدگی کے ساتھ بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں، بلکہ ماضی کے اختلافات ختم ہونے سے آپ لوگوں کے رشتوں میں مزید اور زیادہ پختگی آ سکتی ہے۔ والدہ کی دعائیں یا پھر ان کی ایڈوائزز کی وجہ سے آپ لوگوں کی فائنینشیل پوزیشن میں بہتری آ جائے گی۔ ایون آپ لوگوں کا یہ پورا مہینہ بیسکلی ملازمتی اعتبار سے ہو، مشترکہ مفادات کے کاموں کے لحاظ سے ہو، یا ذاتی بزنس کے اعتبار سے ہو، ہر اعتبار سے آپ لوگوں کا کریئر، کاروبار، روزگار کافی حد تک انشاءاللہ آپ کو سکھ دلاتا ہوا نظر آئے گا۔ یہ پورے مہینے میں آپ لوگوں کے مشترکہ مفادات کے کاموں میں بڑھاوا نظر آتا ہے، ذاتی بزنس کریئر میں کچھ نئے آمدنی کو بڑھانے کے مواقع ملتے ہوئے نظر آئیں گے، اور کچھ نئی انویسٹمنٹس کا بھی ارادہ اس پورے مہینے میں آپ لوگ وقتاً فوقتاً کرتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کو آپ لوگ عملی رنگ بھی انشاءاللہ دے پائیں گے۔ یہ پورا ہی مہینہ ازدواجی زندگی کے اعتبار سے بھی کافی خوشائند نظر آتا ہے کہ شریک حیات آپ لوگوں کے لیے ایک اچھے نصیب کا باعث بنے گا۔ شریک حیات کی وجہ سے یا اس کے ایڈوائزز کی وجہ سے یا اس کے نصیب کی وجہ سے بھی آپ لوگوں کو مالی طور کے پر انشاءاللہ پروفٹ ملتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے ساتھ یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے لیے صحت جسمانی کے لحاظ سے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو ہے۔ آپ لوگوں کی فزیکل ہیلتھ بہتر ہونے جا رہی ہے۔ اگر آپ کسی بیماری سے الجھ رہے ہیں، کسی بیماری سے گزر رہے تھے، تو وہ ماضی کا حصہ ہوگا۔ انشاءاللہ پہلا ہفتہ گزرنے کے بعد ہی آپ لوگوں کی صحت میں بہتری آ جائے گی۔ لیکن یہ پورا مہینہ رومانوی زندگی کے اعتبار سے تھوڑا سا احتیاط کا حامل ہے۔ نہ صرف رومانوی زندگی کے اعتبار سے تھوڑا سا احتیاط کا حامل ہے، بلکہ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد کے روز و شب ان کی صحت یا پھر اولاد کی زندگی سے جڑی ہوئی پرابلمز بھی آپ کے لیے تھوڑا سا احتیاط کی حامل رہیں گی۔ اگر آپ لوگوں نے بر وقت کچھ فیصلے نہ کیے تو یہی پرابلمز مزید بڑھ سکتی ہیں۔ اگر آپ لوگوں نے بر وقت اپنی رومانوی زندگی میں چیزوں کو ختم نہیں کیا، پرابلمز کو ختم نہیں کیا، حساسیت کو اوورکم نہیں کیا، تو پھر آپ کی رومانوی زندگی میں بھی پرابلمز رہنے کی انڈیکیشنز ہیں، جو کہ آپ کو پورے مہینے میں وقتاً فوقتاً بلا وجہ مینٹلی طور پر ڈسٹرب رکھے گی۔ ان دو چیزوں کے اوپر آپ لوگوں کو تھوڑا سا فوکس رکھنے کی ضرورت ہے، لیکن اوورآل پورا مہینہ دیکھیں تو آپ کے لیے کافی حد تک اچھے ثمرات کا حامل نظر آتا ہے۔ اسپیشلی 18 تاریخ کے بعد کا جو ٹائم ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے کانفیڈنس لیول وائز، آمدنی کے اعتبار سے، اور اس کے ساتھ ساتھ خانگی محبت کے ساتھ ساتھ فزیکل ہیلتھ وائز آپ کے لیے کافی حد تک پازیٹیو ہے۔ ایون آپ کی خواہشات کا پورا ہونا جو ہے 18 تاریخ کے بعد انشاءاللہ نظر آتا ہے۔ کریئر، کاروبار، روزگار کی بات کی جائے تو عزت وقار بڑھاوے کے ساتھ ساتھ کریئر، کاروبار، روزگار میں بھی نئے مواقع ڈیفینیٹلی طور
طور کے اوپر مل پائیں گے اور حاسدین زندگی سے کافی حد تک انشاءاللہ اس پورے مہینے میں جو آپ لوگ اپنا صدقہ دیں گے، اسپیشلی اپنے آپ کو کانفیڈنس لیول وائز بہتر رکھنے کے لیے اور حاسدین کی حد بندی کے لیے، وہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر رہے گا حسب توفیق گندم یا باجرا۔ کیپریکون برج جدی، کیپریکونینز کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورا مہینہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو یہ پورا ہی مہینہ آپ لوگوں کے کانفیڈنس لیول وائز بہت عمدگی کا حامل ہے۔ ڈیسیژن میکنگ امپروو ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، زندگی میں تجربات بڑھتے ہوئے نظر آتے ہیں اور ممکنہ طور کے اوپر آپ لوگ زندگی کی حقیقتوں کے ساتھ تھوڑا سا آشنا رہ سکیں گے۔ حقیقت پسندانہ سوچ اور مثبت مرحلے اور اس کے ساتھ ساتھ فراخ دلی، دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ، یہ تمام وہ خوبصورتیاں ہیں اس مہینے کی جو کہ آپ کے اس پورے مہینے کو چار چاند لگا دیں گی۔ آپ لوگ کو اپنی درینہ خواہشات کی تکمیل ممکنہ طور پہ ملتی ہوئی نظر آئے گی، اخراجات میں کمی نظر آتی ہے، شاہانہ مزاجی کو کنٹرول کرتے ہوئے نظر آئیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ نہ صرف اخراجات میں کمی بلکہ آپ لوگوں کے آمدنی کے وسائل بھی بڑھ سکتے ہیں۔ کوشش کرنے سے زندگی میں کچھ نئے تجربات، نئی تبدیلیاں، نئی ثمرات اور اس کے علاوہ ایون آپ لوگوں کے کریئر، کاروبار، روزگار میں بھی تبدیلی کے اگر ایسے لوگ جو خواہش مند ہیں کوشش کرنے سے کامیاب رہ سکیں گے۔ آپ لوگ اگر اپنے خانگی ماحول میں تبدیلی کرنا چاہتے ہیں، آپ لوگ اپنے کام کی جگہ کے اوپر، اپنے گھر کی ڈیکوریشن میں، اپنی سوچ میں، اپنے کردار میں، اپنے مزاج میں تبدیلی کے خواہش مند ہیں تو یہ پورا ہی مہینہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ مثبت ثمرات کا حامل نظر آتا ہے۔ کانفیڈنس لیول امپروو رہتا ہوا نظر آئے گا اور خود اعتمادی کی بنیاد کے اوپر کیے گئے فیصلے آپ لوگوں کو کافی حد تک انشاءاللہ دوسروں کی نظروں میں عزت اور رتبے پہ اضافے کی طرف لے جائیں گے۔ یہ پورا مہینہ اگر آپ لوگ سفر کر رہے ہیں تو سفر نہ صرف وسیلہ ظفر ثابت ہوگا بلکہ دوران سفر بھی کچھ نئے تجربات آپ کی زندگی میں آتے ہوئے نظر آئیں گے اور اس تخیل کو جو حقیقت کا رنگ دینے کا لمحہ ہے وہ آپ کے لیے ذہنی طور کے اوپر کافی حد تک انشاءاللہ پرمسرت لمحہ ثابت ہوگا۔ یہ پورا مہینہ کریئر، کاروبار، روزگار کے علاوہ آپ کے خانگی ماحول کو دیکھا جائے تو درپیش مشکلات ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ بہن بھائیوں کے ساتھ تجدید کا مرحلہ شروع ہوگا اور ان کی خواہشات کا احترام کرنے کا بھی آپ لوگوں میں جذبہ بڑھتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ اپنی خواہشات کو پس پش رکھتے ہوئے دوسروں کی، اسپیشلی اپنے بلڈ ریلیٹیوز کی کافی حد تک خواہشات کا احترام کر پائیں گے اور اپنے عزیز و قریب رشتہ داروں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ اختلافات کو ختم کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس کے علاوہ آپ لوگوں کو یہ پورا ہی مہینہ اپنے حلقہ احباب کے اغراض و مقاصد کے اعتبار سے بھی کافی حد تک انشاءاللہ مثبت ہے کہ آپ لوگوں کے حلقہ احباب میں جو ایسے لوگ جو کہ آپ کے ساتھ مخلص نہیں تھے، آپ لوگ ان کو زندگی سے کافی حد تک سائڈ پہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور صرف مخلص احباب تک محدود رہتے ہوئے آپ لوگ ان کی خواہشات کا احترام اور اپنے تعلقات میں مزید اور زیادہ پختگی بھی لا سکیں گے۔ یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کی رومانوی زندگی کے لحاظ سے بھی کافی حد تک خوشبخت نظر آتا ہے اور اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد کے نصیب سے آپ کو مالی مفادات کا حصول بھی ممکنات میں سے مل پائے گا۔ صحت جسمانی آپ لوگوں کی کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو رہ پائے گی۔ ماضی کی جو صحت کی خرابیاں تھیں وہ ماضی کا حصہ ہوں گی۔ یہ پورا مہینہ فزیکل ہیلتھ وائز انشاءاللہ امپروومنٹ نظر آتی ہے، لیکن ملازمتی ذمہ داریوں کے اعتبار سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنی احساس ذمہ داری کو بڑھانا چاہیے کیونکہ ملازمتی ذمہ داریاں اگر بر وقت انجام نہ پائیں تو پھر آپ لوگوں کو حکام کی طرف سے پرابلم رہ سکتی ہیں۔ تو ملازمتی ذمہ داریوں کو بر وقت انجام دینا آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ پازیٹیو رہے گا۔ مشترکہ مفادات کے کاموں کے لیے پہلا ہفتہ احتیاط کا حامل ہے، لیکن باقی پورا مہینہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوش بخت نظر آتا ہے۔ یہی پہلا ہفتہ آپ لوگوں کے لیے ازدواجی ریلیشن شپ وائز بلا وجہ کے اختلافات، جھگڑے، لڑائی جھگڑے، پرابلمز، مس انڈرسٹینڈنگز، پہلا ہفتہ خاص احتیاط کا حامل ہے اور آپ لوگوں کو تھوڑا سا درگزر سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ پہلا ہفتہ گزرنے کے ساتھ ہی ازدواجی زندگی اور مشترکہ مفادات کے کام ہر دو اعتبار سے چیزیں خوشبخت ہونے جا رہی ہیں۔ انشورنس کلیم، لیٹیگیشن سے جڑی ہوئی جتنی بھی چیزیں ہیں کوشش کرنے سے انشاءاللہ ممکنہ طور کے اوپر آپ کے حق میں ہوں گی اور اگر کسی جگہ کے اوپر پیسے رکے ہوئے ہیں، قرض دیا تھا، قرض کی واپسی نہیں ہو پائی، تقاضا کرنے سے ممکنہ طور کے اوپر رکے ہوئے پیسے، ڈوبی ہوئی رقم بھی ملتی ہوئی نظر آتی ہے۔ یہ پورا ہی مہینہ آپ لوگوں کی خواہشات کی تکمیل کا مہینہ ہے، لیکن صرف انحصار آپ لوگوں نے اپنے مخلص احباب کی طرف ہی کرنا ہے۔ اس پورے مہینے میں جو آپ لوگ اپنا صدقہ دیں گے حاسدین سے محفوظ رہنے کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے معاملات زندگی کو اوور آل بہتر رکھنے کے لیے، تو وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا۔ ایکویریس برج العلم، ایکویرینس کے حامل جو لوگ ہیں، یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کی سوچ میں مثبت پہلو اجاگر رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ سوچ میں تعمیری پہلو نہ صرف اجاگر ہو سکیں گے بلکہ آپ لوگ اپنی ذات کے محور سے باہر نکلتے ہوئے اپنے ساتھ کے ساتھ جتنے لوگ منسلک ہیں ان کی بھی خواہشات کا احترام انشاءاللہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کی وجہ سے آپ لوگوں کے تعلقات میں مزید اور زیادہ پختگی آ جائے گی۔ اخراجات کنٹرول کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، حاسدین کی حد بندی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ فائنینشلی طور کے اوپر تھوڑی سی پلاننگز کی ضرورت ہے کیونکہ اخراجات تو کم ہو رہے ہیں، لیکن
آمدنی کے وسائل اتنے نہیں بڑھ رہے جتنی آپ لوگ محنت کر رہے ہیں. تو آمدنی کے وسائل کو بہتر اور بیلنس رکھنے کے لیے آپ لوگوں کو چاہیے کہ اپنی فائنینشیل پلاننگ اس پورے مہینے کی ضرور کریں. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورا مہینہ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت زیادہ احتیاط کا حامل ہے. اسٹوڈنٹس کے لیے بھی اور ایسے تمام لوگوں کے لیے بھی جو کہ اپنے آبائی شہر یا وطن سے دور روزگار کما رہے ہیں، ان کے لیے بھی خاص احتیاط کا حامل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایسے تمام لوگ جو کہ ابراڈ ٹریول کرنا چاہتے ہیں، پہلا ہفتہ ان افراد کے لیے بھی خاص احتیاط کا حامل ہے. بغیر صدقہ کے سفر سے گریز کریں. اندرون ملک سفر کا ارادہ ہے تو اندرون ملک سفر آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ وسیلہ ظفر ثابت ہوگا، اور اندرون ملک کیا گیا سفر آپ لوگوں کے لیے مالی مفادات کا حصول بھی دلائے گا. یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کی سوچ میں مثبت لمحات انجوائے کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور نہ صرف آپ لوگوں کی سوچ میں مثبت امور انجام پاتے ہوئے نظر آتے ہیں، بلکہ آپ لوگوں کی پرسنالٹی کی گرومنگ بھی نظر آتی ہے. آپ لوگ اپنی سوچ کو تمیری پہلوؤں کے اوپر اجاگر کرتے ہوئے نظر آئیں گے، اور پریکٹیکلٹیز کو سامنے رکھتے ہوئے آپ لوگ حالات کی مکمل تصویر کشی کرنے کے بعد ہی پھر کوئی فیصلہ کریں گے. تو مثبت طور کے اوپر یہ مہینہ آپ لوگوں کے کریئر، کاروبار، روزگار کے اعتبار سے انشاءاللہ ایک مثبت مہینہ ثابت ہوگا، صرف پہلے ہفتے کو چھوڑ کے. پہلے ہفتے میں ہونے والے کمر در اکرب کے وہ ایام جو کہ 3 تاریخ سے لے کے 7 تاریخ تک جاری رہیں گے، ان ایام میں چیزیں آپ کے لیے پرابلمٹک رہ سکتی ہیں. اس پورے مہینے کے ایام کو اگر ہم لوگ دیکھیں تو صرف پہلا ہفتہ ایک ایسا ہفتہ ہے جس میں آپ لوگ کو اپنے کریئر، کاروبار، روزگار کو بھی تھوڑا سا احتیاط کی طرف لازمی طور کے پر دیکھنا چاہیے، اور آپ کے جتنے بھی فیصلے ہیں ان کو ایک دفعہ سے اوور ویو لازمی کر لیں. اسپیشلی آپ لوگوں کے مشترکہ مفادات کے جتنے کام ہیں ان میں اگر آپ مزید انویسٹمنٹ کا ارادہ رکھتے ہیں، یا پھر آپ لوگوں کے اگر ذاتی کام ہی کیوں نہ ہو اس میں بھی مزید اگر انویسٹمنٹ کا ارادہ ہے، پہلے ہفتے میں نئے تجربات سے گریز کریں. پہلے ہفتے میں قمر در اکرب کے ایام میں احتیاط کے ساتھ ساتھ صدقہ ضرور دیجیے گا، جو کہ انشاءاللہ میں آپ کو بھی زوڈک سائن کے بعد بتا دوں گا. اس کے ساتھ ساتھ یہ پورے ہفتے کی بات کی جائے تو رومانوی زندگی میں جو حساسیت تھی وہ کم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. کمپرومائزنگ کی صورت ختم ہوتی ہوئی نظر آئے گی، اور محبت کے لمحات بڑھ جائیں گے. رومانوی زندگی میں آپ لوگوں کے رشتے کی پیورٹی نظر آتی ہے. اولاد کے روز و شب کو سٹل ابھی بھی تھوڑا سا احتیاط کے ساتھ دیکھنے کی ضرورت ہے. 15 مارچ تک، 15 مارچ سے پہلے جتنے معاملات ہیں اولاد کے روز و شب کے علاوہ ان کی صحت کے بارے میں بھی آپ لوگوں کو خاص احتیاط برتنے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ پورا مہینہ آپ لوگوں کے ملازمتی معاملات کے لحاظ سے تھوڑا سا احتیاط کا حامل ہے، کیونکہ ملازمتی ذمہ داریوں میں کچھ غفلت بھی نظر آتی ہے. اور ملازمتی ذمہ داریوں میں اگر آپ لوگ اپنے کام کو دوسروں کے اوپر ڈائیورٹ کر رہے ہیں، یا پھر آپ لوگ اگر ٹرسٹ کر رہے ہیں اپنے کو ورکرز یا ماتحت کے اوپر اور اپنی ذمہ داریاں ان کے سپورٹ کر رہے ہیں، تو تب آپ کے لیے پرابلمز رہنے کی بھی انڈیکیشنز ہیں. ملازمتی ذمہ داریوں میں غفلت پورے مہینے آپ لوگوں نے قطعی طور کے پر نہیں برتنی، ادروائز معاملات بعد میں جا کے پرابلمز کی طرف آ سکتے ہیں. صحت جسمانی آپ لوگوں کی انشاءاللہ پہلے کی نسبت قدر بہتر رہے گی، لیکن پھر بھی جو پہلا ہفتہ ہے یہ صحت جسمانی کے اعتبار سے خاص احتیاط کا حامل ہے. اسپیشلی آپ لوگوں کی خوراک کے اعتبار سے جو فوڈ انٹیک ہے پہلے ہفتے میں آپ لوگوں نے اس بارے میں بہت زیادہ کانشیس رہنا ہے. ازدواجی زندگی کو دیکھا جائے تو ازدواجی زندگی میں درپیش مشکلات ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. آپ لوگوں کی تجدید کا عمل جاری ہوگا. نہ صرف درپیش مشکلات ختم ہوں گی بلکہ آپ کا شریک حیات آپ کی بات کو انڈرسٹینڈ کرتا ہوا نظر آتا ہے، اور رومانوی زندگی میں بھی کچھ ایسی ہی صورتحال بحال و برقرار رہے گی. تو کلیشز کا خاتمہ ہے، رشتوں کی مضبوطی نظر آتی ہے. اس پورے مہینے میں آپ لوگوں کا کریئر، کاروبار، روزگار بلٹ اپ ہوتا ہوا نظر آئے گا. آپ لوگوں کو آمدنی کے وسائل بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ لوگوں کو اپنے آمدن کو بڑھانے کے لیے کچھ نئے تجربات سے گزرنا ہے. پہلے ہفتے کو چھوڑ کے باقی پورے مہینے کے کسی بھی دن کا انتخاب کریں، آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوشگوار ثابت ہوں گے. اس پورے مہینے میں آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے اپنے آپ کو اوور آل مینٹلی طور کے پازیٹیو رکھنے کے لیے اور کمر در اکرب کے منفی ایام اور منفی رجحانات سے محفوظ رکھنے کے لیے، وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا ہر اتوار والے دن حسب توفیق گندم یا باجرہ. پائسز برج حوت، پائسز والوں کا یہ جو پورا مہینہ ہے آپ لوگوں کا پورا ہی مہینہ خواہشات کے اعتبار سے کافی حد تک مثبت ہے. ہلکا احباب گرو کرتا ہوا نظر آتا ہے. مذہب، روحانیت، فلاحی کام، دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ، اور اس کے ساتھ ساتھ ہلکا احباب میں وسعت کے ساتھ ساتھ زندگی میں کچھ روحانی شخصیات کا بھی عمل درآمد نظر آتا ہے. یہ پورا مہینہ آمدنی کے لحاظ سے بھی کافی حد تک مثبت ہے. آمدنی میں درپیش مشکلات کم ہو رہی ہیں، اخراجات میں کمی آ رہی ہے، صحت میں بہتری ہو رہی ہے. ملازمتی ذمہ داریوں میں کافی حد تک انشاءاللہ نکھار آ سکے گا. آپ کے کو ورکرز آپ کے ساتھ تعاون بحال رکھے ہوئے نظر آتے ہیں. مشترکہ مفادات میں درپیش مشکلات کم ہوئی ہیں، اور مشترکہ مفادات جو ہیں ان میں مزید اور زیادہ انویسٹمنٹ کی جو خواہش ہے اس کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور یہی صورتحال آپ لوگوں کی کچھ ازدواجی زندگی میں بھی نظر آتی ہے. اور یہی صورتحال آپ لوگوں کی کچھ ازدواجی زندگی میں بھی نظر آتی ہے کہ شریک حیات کے ساتھ آپ کی جو بلا وجہ کا کمیونیکیشن گیپ چل رہا تھا، بلا وجہ کے اختلافات تھے اور بلا وجہ کے ہرڈلز چل رہے تھے، اس پورے مہینے میں چیزیں انشاءاللہ سمٹتی ہوئی نظر آئیں گی. اختلافات نہ صرف ختم ہو جائیں گے بلکہ رشتے میں مزید اور زیادہ پختگی نظر آتی ہے. لیکن رومانوی زندگی کی بات کی جائے تو رومانوی زندگی کے اعتبار سے پہلا ہفتہ بہت زیادہ حساسیت کا حامل ہے، اور یہی صورتحال مہینے کے آخری ہفتے میں بھی بحال رہے گی.
پہلا ہفتہ اور آخری ہفتہ یہ دو ایسے ویکس ہیں جن میں آپ لوگوں کو رومانوی زندگی کے اعتبار سے بہت زیادہ احتیاط برتنی چاہیے۔ رومانوی زندگی میں احتیاط کے علاوہ کوشش کریں کہ آپ جس فرد سے محبت کر رہے ہیں قطعی طور کے اوپر اس کی کسی بھی بات سے انکار مت کریں، اور اگر اس کی کوئی ایسی خواہش ہے جس کو آپ فوری طور کے اوپر پورا نہیں کر پا رہے، خاموشی اختیار کر لینا، درگزر کر دینا زیادہ مناسب ہے۔ اور پہلے اور آخری ہفتے میں کمیونیکیشن گیپ بالکل نہیں رہنا چاہیے۔ کمیونیکیشن گیپ بڑھ رہا ہے، اختلافات بڑھنے کی انڈیکیشنز موجود ہیں، اور حاسدین اپنے بد ارادوں میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ صدقات کے ساتھ حاسدین کا تدارک لازمی طور کے اوپر کیجیے گا۔ اور اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد کے روز و شب میں بھی کچھ ایسی ہی صورتحال ہے کہ ان کے روز و شب کے اوپر خاص نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے پہلے ہفتے میں۔ اولاد کے روز و شب اور ان کی صحت، یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو کہ بہت زیادہ احتیاط کی حامل ہیں ماہ مارچ کے پہلے ہفتے میں۔ کانفیڈنس لیول آپ کا بلڈ اپ ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اور یہی صورتحال آپ کو مسائل سے باہر نکالنے کے لیے ہی کافی رہے گی کہ کانفیڈنس لیول جو آپ لوگوں کا بلڈ اپ ہو رہا ہے، مشکل سے مشکل مرحلے میں بھی آپ بڑی خوبصورتی کے ساتھ، بڑی عمدگی کے ساتھ مستحکم فیصلے کرنے کی پوزیشن پہ نظر آتے ہیں۔ حلقہ باب کی گروتھ کے علاوہ آپ لوگوں کے جو فیملی ممبرز ہیں ان کا تعاون بھی بحال و برقرار رہتا ہوا نظر آتا ہے، اور حاسدین جو کہ آپ کے فیملی ممبرز کے ساتھ آپ کے روابط کو خراب کر رہے تھے، وہ آپ کی زندگی میں منظر عام کے اوپر آتے ہوئے نظر آئیں گے، جس کے بعد آپ لوگ بہتر حد بندی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ آپ کا خانگی ماحول دوبارہ سے قطعی طور کے اوپر خرابی کی طرف نہ جا سکے۔ ایسے لوگ جو کہ زمین جائیداد پراپرٹی یا سواری میں انویسٹمنٹ کا ارادہ بنائے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کے لیے یہ پورا مہینہ کافی حد تک انشاءاللہ مثبت نظر آتا ہے کہ آپ لوگوں کی گئی انویسٹمنٹ سے یا ایون مشترکہ بنیادوں کے اوپر یا انڈیویجولی طور کے اوپر آپ کو ایسی تمام شعبہ ہے زندگی میں فائدہ پہنچائیں گے جن کا کام یا تو ٹریڈ سے ہے یا ایگریکلچر سے ہے یا پھر پراپرٹی یا وہیکل سے ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے تمام لوگ جو کہ انشورنس کلیم لٹیگیشن سے بھی اپنے مسائل سے الجھ رہے ہیں، کوشش کریں تجربہ کار لوگوں کے ساتھ ڈسکس کریں تو متوقع طور کے اوپر آپ لوگ حاسدین کو زیر کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ اپنی سوچ کے مطابق یا اپنے تجربات کے مطابق کوشش کرنا چاہتے ہیں وراثتی پرابلم کو سارٹ آؤٹ کرنا یا پھر لٹیگیشن سے جڑے ہوئے مسائل کو سارٹ آؤٹ کرنا، تو حاسدین قطعی طور کے اوپر اتنا زیادہ زیر نہیں ہو پائیں گے۔ لیکن اگر آپ لوگ دوسروں کے مشورے یا بزرگوں کی سوچ کے مطابق چلیں گے تو معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ کافی حد تک پازیٹیو رہیں گے۔ یہ پورا مہینہ عزت وقار رتبے میں اضافے کے علاوہ کریئر کی گروتھ اور ایون آپ لوگوں کے ماضی میں کیے گئے ایسے معاہدے جو کہ ذاتی بزنس کے حوالے سے تھے، ان سے بھی آپ کو مالی مفادات اس پورے مہینے میں انشاءاللہ وقتاً فوقتاً ملتے رہیں گے۔ اس پورے مہینے کا جو آپ لوگ اپنا صدقہ دیں گے اپنے آپ کو کانفیڈنٹ رکھنے کے لیے اور ایون اپنے ریلیشنز میں حاسدین کو کنٹرول کرنے کے لیے اور اپنی رومانوی زندگی میں تعلقات کو مضبوط رکھنے کے لیے جو صدقہ ہے وہ آپ لوگ دیں گے ہر پیر والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ لوگوں نے اپنے پورے مہینے کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ پلان آؤٹ کیا ہوگا۔ ماہ رجب اور اس کے علاوہ ماہ شعبان کی برکتیں ضرور سمیٹیے گا، اور نوروز کے مواقع کے اوپر خاص دعائیں لازمی طور کے اوپر کیجیے گا۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ بشرط زندگی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ بہت ساری دعاؤں میں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔